नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ व सामईन, मेरे बाज़ अहबाब ने मुझे बार बार ये मशवरा दिया कि आप शिया और सुन्नी के दरमियान जितने भी इख्तिलाफी मौज़ूआत हैं उन पर मुफस्सल कलाम करें और एक एक मौजू पर कई कई घंटे तक कलाम करें और उसकी तमाम शिक्कों को बयान करें और अहले सुन्नत के मनहज को वाज़ेह करें। और जितने एतराज़ात रवाफ़िज़ और तफसीलिया की तरफ से उठाए जाते हैं, एक एक एतराज़ पर आप मुफस्सल कलाम करें और एक ही वीडियो के अंदर कलाम करें। तो आज से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये इरादा कर लिया है कि इंशाअल्लाह हर हफ्ते एक लॉन्ग लेक्चर रिकॉर्ड करवाऊंगा और वो तफसील वार सिलसिला वार वो लेक्चर चलेगा। बाकी छोटे मोटे मौज़ूआत तो हर रोज आते रहेंगे, लेकिन एक मुफस्सल मजमून पर कलाम, जिस तरह बाग़ फदक है, मसला विरासत नबवी है, मसला हदीस किरतास है, खिलाफत है, इमामत है, इसी तरह सबो शतम का मसला है, हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाद के हालात मुशाजरत सहाबा हैं, इसी तरह सहाबा इकराम की अजमत और उनकी रिफ़अत के हवाले से जितने भी एतराज़ात उठाए जाते हैं, मतान बर सैयदना सिद्दीक़ अकबर हूँ, मतान बर सैयदना फारूक आज़म हूँ, मतान बर हजरत उस्मान गनी हूँ, इसी तरह एक एक सहाबी पे जो ताने और तशनीह और उन पर एतराज़ात किए जाते हैं, उन पर मुफस्सल कलाम रिकॉर्ड करवाया जाए। अल्लाह ताला की बारगाह में मैं दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरी मदद फरमाए और मुझे हक और सच बोलने की तौफीक अता करे, मेरी जुबान पे कलिमतुल हक के सिवा कुछ जारी ना करे और अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे सीने को खोल दे कि मैं आके करीम जाने दो आलम सल्लम के मुकद्दस जमात, जो पहली जमात है जिसको कुरान ने कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास कहा, मैं उनका मुहाफिज बनूं। और इस उम्मीद पर कि आके करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो ये इरशाद फरमाया कि जो मेरे सहाबा की हिफाजत करेगा क़यामत के दिन मैं उसका मुहाफिज और शफी होऊंगा। महज शफाअत सरकार मदीना जाने दो आलम सल्लम की तलब में मैं ये इक़दाम कर रहा हूं और इंशाअल्लाह हर हफ्ते एक मुफस्सल जो है वो कलाम करूंगा। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि हर हफ्ते जरूर मेरे इस सिलसिला कलाम को, अगरचे वो घंटे पर मबनी हो, 1.5 घंटे पर मबनी हो, ये जितना भी होगा आप उसको जरूर सुने कि न जाने किस किस का ईमान जो है वो महफूज हो जाए। और मैं इंशाअल्लाह ताला हर फितने का सदेबाब करूंगा। कोई एक एतराज ऐसा नहीं है जो मबनी पर हकीकत है, महज रवाफिज के इफ्तरा हैं, रवाफिज की चलाकियां और मकारियां हैं और उनकी जुबानदाजियां हैं और उनके मंतक व फलसफा की बातें हैं। हकीकत कुछ और है और इनकी जुबान से निकलता कुछ और है। आज का जो लेक्चर है वो मेरा ये है कि इस दौर में 1446 हिजरी का जो जमाना गुजर रहा है, 1450 साल गुजर गए दीन इस्लाम को मुकम्मल हुए और कमोबेश 14 सदियां गुजर गई खिलाफत राशिदा को। तो इस जमाने में जब कई हजार हमारे अंदर, इस जमाने में जबकि हमारे और उन वाकयात में 14 सदियों का एक फासिला है और जुल्मात मिन बाद जुल्मात का एक दौर है और हर किताब के अंदर कोई ना कोई रत्ब याबिस जरूर है। ऐसे में हक को पहचानना और अंदर से मसले की तलकीह तौज़ीह करते हुए निकालना और हकीकत हाल तक पहुंचना हर एक बंदे का यह काम नहीं है, सिवाय उसके कि जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़हम फरासत से नवाजा। मन युरिदुल्लाहु बिही खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन, अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसे दीन की समझ अता कर देता है, वह हर खोटे खरे को अलग कर देता है, अल्लाह उसका सीना फारिक बना देता है, जो हर रवायत से, हर किस्सा से गंदगी को निकाल देता है, मिलावट को निकाल देता है, इल्तिबास को निकाल देता है, हक को हक करता है, बातिल को बातिल करता है और उसका शब रोज यही काम होता है। आज का जो मजमून है वो ये है कि फितनों से बचने का कायदा और कुलिया क्या, कैसे बचा जाए। इस वक्त रवाफिज अपना काम कर रहे हैं, खवारिज अपना काम कर रहे हैं, नवासिब अपना काम कर रहे हैं, शातिवाने रसूल अपना काम कर रहे हैं, इल्हाद जो है वो सर चढ़ के बोल रहा है, मज़ाहिब के मुनकर पैदा हो रहे हैं। हाल तो ये हो गया कि इस वक्त हिंदू भी अपने बातिल अकीदे का इस्तिदलाल कुरान से कर रहा है। हर एक फिरका, हर एक जमात, हर एक पूरी दुनिया के अंदर तक मुल्हिदीन तक कुरान मजीद फुरकान हमीद से इस्तिदलालात निकाल लेते हैं, रवायात को अपनी तरफ मोड़ते, आयात बैयनात का मफहूम बगाड़ते हैं। तो फिर जब उनके सामने कुरान होता है, ये देखिए कुरान में लिखा है, अब अवामुन नास बेचारा जो सारा दिन मजदूरी करता रहा, फैक्ट्री में काम किया, ऑफिस में काम किया, या रेडी बान या दुकानदार जो थक हार के जनाबे वाला शाम को अपने घर जाता है, अपने बच्चों को एक आधा घंटा भी नहीं दे सकता, फिर वो आराम करता है, सुबह फिर उसने काम के लिए निकल जाना है। ऐसे को क्या खबर कि कुरान में क्या लिखा,
अहदीस में क्या लिखा, तफासिर में क्या लिखा, शुरुआत में क्या लिखा, उसूलियीन ने क्या लिखा, कुतुब के अंदर क्या क्या दर्ज आया। बस किसी शातिम की तरफ से कोई हवाला आया, बेचारे की नजर पड़ गई, बस उसको वो हवाला तड़पा के रह गया। और जब हकीकत हाल के लिए अब और सोर्सेस तो नहीं होते, वो सबसे पहले अपने मोहल्ले के इमाम से पूछता है, अपनी गली के इमाम से पूछता है, अपने गांव के इमाम से पूछता है। लेकिन वो बेचारे कम पढ़े लिखे इन तमाम शातिमान रसूल की तरफ से, शातिमान सहाबा की तरफ से, शातिमान अहले बैत की तरफ से, शातिमान इस्लाम की तरफ से उठने वाले तमाम इतराजात पे उसकी कमा हक़्क़ुहु नजर नहीं होती और उसका वो जवाब नहीं दे पाता। जब वो जवाब नहीं दे पाता तो ये पूछने वाला मजीद इस्लाम से मुतनफिर होता है और उसके दिल में वो वसवसा जन्म ले लेता है। जब ये दूर होता है फिर और 2-4 उलमा से पूछता है जिनके नाम होते हैं इश्तिहारों में लिखे हुए कि फलां इब्ने फलां, खतीब आजम, खतीब यूरोप, खतीब अरब अजम, लेकिन वो महज खतीब होते हैं, मुबल्लिग होते हैं, वो मुहक्किक और मुनाजिर नहीं होते। उनको कुरान मजीद फुरकान हमीद के नास को मनसूख आयात का इल्म नहीं होता, खफी और जली का इल्म नहीं होता, मुफस्सिर और मुजमल का इल्म नहीं होता, मुबहम और सरी और कनाया का इल्म नहीं होता। उनको आयात बय्यनात के ज़ाहिर और खफी के बारे में मुकम्मल मालूमात नहीं है। नस और मुश्किल की पहचान नहीं कर सकता। वो मुहकम और मुतशाबे आयात के कौन कौन सी आयात बय्यनात मुहकमात में से और कौन कौन सी आयात बय्यनात मुतशाबिहात में से है, इसका कोई इल्म नहीं। मुश्तरक और मुअव्वल की पहचान उसके लिए नहीं है कि ये लफ्ज जो है ये मुश्तरक है, कसीर हाँ मानी है, लेकिन यहां माना कौन सा फिट ठहरेगा उसको इतना मलका नहीं, कुव्वत इस्तिंबात नहीं है, कुव्वत इज्तिहादिया नहीं है, मुकय्यद और मुतलक का ख्याल उसको नहीं है। इसी तरह मुजमल और मुफस्सर की पहचान उसको नहीं। वो जो मोहल्ले का और गली का इमाम है और मुबल्लिगीन यूरोप है, मुबल्लिगीन अरब आजम है, जो वहां चंदा इकट्ठा करके अपनी जनाबे वाला वाह वाह करवा के अपने घरों को सदारने वाले, जिनको ना इस्लाम की फिक्र, ना इस्लाम के उठने वाले हमलों की कोई फिक्र, जिनके चंदे 40-40 हजार, 50-50 हजार, 1-1 लाख तक जिन्होंने बुकिंग करवाई होती है, लोगों से जनाबे वाला हदाया अलग लेते हैं, खाने का खर्चा अलग लेते हैं और 1 टके का मुतालिया उन्होंने नहीं किया होता कि कुतुब के अंदर दर्ज क्या है, अहले सुन्नत के अकायद और नजरियात क्या है। महज किस्सा और कहानी से वो अपने काम चला रहे होते हैं। जब ऐसे मुबल्लिगीन यूरोप और मुबल्लिगीन अरब आजम से वो बंदा जिसने कोई वसवसा सुन लिया वो पूछता है तो अब इनको भी जवाब नहीं आता, तो जो इस पूछने वाले साइल के जहन में उलमा का तकद्दुस था वो हटता चला जाता है और ये बंदा इस्लाम से और फिरता चला जाता है और मुतलफर हो जाता है। आहिस्ता आहिस्ता वो शकूक व शुबहात और जन्म लेने शुरू हो जाते हैं। जब शैतान घर बना लेता है फिर उसको तबाह करता है, फिर और शक डालता है, फिर बानी इस्लाम के मुतालिक, ताजदार कायनात के मुतालिक, इस्लाम के मुतालिक। हत्ता कि मैंने ऐसे बंदे भी सुने कि जिन्होंने कहा कि कुरान को मोहब्बत की नजर से न देखो, तनकीदी नजर से देखो। अब इन तमाम फितनों से बचने का कायदा क्या है, इन तमाम फितनों से बचने का हल क्या है? तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी जो गुफ्तगू होगी और हर हफ्ते जो गुफ्तगू आपके सामने आया करेगी वो फितनों से बचाव की एक गुफ्तगू होगी। तमाम दोस्त इस जो आपके सामने लेक्चर आ जाया करोगे उसको लाजमी पूरा सुने बगैर स्किप किए, इंशाल्लाह एक एक वसवसे का जवाब आएगा और उसको आगे वायरल करें, फैलाएं। इस दौर के फितनों में बड़े फितने आप देख लें, वो क्या करते हैं, हर एक फितना कुरान से अपने मतलब और अपना इस्तेदलाल निकालता है, निकाल के उम्मत को गुमराह कर देता है। मैं इंशाल्लाह उस पर आगे मजीद गुफ्तगू करूंगा, लेकिन बचने का तरीका क्या है? 3 उसूल है। पहला उसूल, आज मैं पहला उसूल बयान करूंगा, फिर दूसरा उसूल आएगा, फिर तीसरा उसूल आएगा कि फितनों से बचने के उसूल क्या हैं। ये बात याद रखें कि जब किसी खास मौजू के मुतालिक अपना कोई अकीदा और नजरिया कायम करना हो, खा वो बाग़ फदक हो, हदीस किरतास हो, अकीदा इमामत हो, अकीदा खिलाफत हो, मुशाजरात सहाबा हो, अजान हो, मातम हो, नमाज हो, रोजा हो, हज हो, ज़कात हो, अहलुल बैत हो, सहाबा हो, मुहाजिरीन हो, अंसार हो, या अलगरज इसके अलावा कोई और मज़ामीन हो, हाजिर हो, नाजिर हो, इल्मुल गैब हो, नूरानियत हो, बशरियत हो, हाकमियत हो, मलकियत हो, इख्तियारात अंबिया हो, हयातुल अंबिया हो, हयात नबी का अकीदा हो, तकलीद हो, इज्तिहाद हो, या ईमान अबी तालिब हो, या कुफ्र और फिस्क यजीद हो, या अफजलियत
मां बैन सिद्दीक अकबर व अली और मुर्तजा शेर खुदा हो, या अकीदा खत्म नबूवत हो, अकीदा नज़ूल मसीह हो, अकीदा ज़हूर महदी हो, अलगरज जितने भी मज़ामीन हैं जो इख्तलाफी हैं या जिन पर इख्तलाफ हो सकता है और उम्मत कर रही है, गुजर गए कदरी, जबरी, मुताजिला, खवारिज, नवासिब, जिनका जिक्र उलमाए मुतकल्लिमीन अपनी अपनी किताबों में कर चुके। फितना इनकार हदीस हो, फितना मिराज जिस्मानी के इनकार का फितना हो, मोजज़ात के इनकार का फितना हो, करामात के इनकार का फितना हो, हर एक जनाबे वाला कुरान मजीद फुरकान हमीद से कुछ ना कुछ आयात बैयनात को अपनी तरफ फेरता है। अब बचने का तरीका क्या है और बचाने का तरीका क्या है? क्योंकि मेरे मुखातब उलमा भी हैं, खुतबा भी हैं, तुलबा भी हैं, स्कूल और कॉलेज के स्टूडेंट भी हैं, मेरी बहनें और मेरे भाई भी हैं, मेरी बच्चियां हैं, आने वाली उम्मत मुसलमा है। यह बात याद रखे कि जब कोई भी नजरिया कायम करना हो किसी मजमून के हवाला से, उस मजमून के हवाले से जितनी आयातें बैयनात हैं और जितनी रवायात हैं और जितने मुफस्सरीन के कलाम है, मुतकल्लिमीन का कलाम और उनकी शरह मुहद्दिसीन की, उन तमाम तर रवायात को और आयात बैयनात को और मुफस्सरीन की आरा को जमा करें और जमा करके फिर मुतालिया करें उस मजमून पर। जब एक आधी रवायत पढ़ी और बाकियों की तरफ नजर ना गई, यही गुमराही का सबब बन जाता है। इसलिए कि तमाम वाकया एक मुहद्दिस पूरा बयान नहीं करता, वो मुहद्दिस चूंकि किताब लिखता है और इस किताब के तहत जो रवायत आती है, जो मजमून के तहत रवायत आती है, वो उतना हिस्सा ले लेता है, अव्वलुन आखिरीन और सियाको सबाक, वो पूरा वाकया नहीं बयान करता और पूरे वाकया को बयान करने की जरूरत भी नहीं होती। मसलन हदीस जिब्राइल कि हजरत सैयदना रूहुल अमीन जिब्रील अमीन लबास बशरियत में नबी कायनात अलैहिस्सलाम के पास आए, उन्होंने कुछ सवाल किए, आके करीम अलैहिस्सलाम ने उनके जवाब दिए, जिसमें ईमान का मसला था, इस्लाम का मसला था, एहसान का था, क़यामत की निशानियों के बारे में सवाल किया गया। तो अलगरज जिस मुहद्दिस ने अब एहसान पे कलाम करना हो, वो सारी रवायत को नहीं लाता, वो उस एहसान के जुमले को जो हदीस जिब्रील में है, एक सवाल है और आके करीम अलैहिस्सलाम का जवाब, उसको नकल कर देता है। और जिसे इस्लाम पर बहस करनी हो, क्योंकि बाब इस्लाम का बांधा, तो उसने उसी हदीस जिब्रील से फकत इस्लाम का वो सवाल उठाया और आके करीम अलैहिस्सलाम का उस जवाब को, क्योंकि पूरी हदीस अगर वो लाता तो एक ज़ख़ीम मसला हो जाता, ज़ख़ीम किताबत हो जाती, जो मौजू से उसके अपने मजमून से हट के थी। इसी तरह जो वाकया दौर नबवी में हुआ, जो वाकया सैयदना सिद्दीक़ अकबर में के दौर में हुआ, जो वाकया हजरत फारूक आजम के दौर में हुआ, जो हजरत उस्मान गनी के दौर में हुआ, जो हजरत मौला अली शेर खुदा के दौर में हुआ, हजरत इमाम हसन अल मुश्तबा के दौर में हुआ, हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में हुआ, अला हाज़ल क़ियास कोई भी वाकया हुआ, जब तक उस वाकया के मुतालिक तमाम मुहद्दिसीन और रावियान हदीस की बयान करदा रवायात को आगे न रखें, तो असल वाकया की तरफ बंदे की पहुंच नहीं होती कि असल वाकया हुआ क्या है। तो असल वाकया तक पहुंचने के लिए पहला ये कुलिया ज़हन में बिठा ले कि तमाम तर रवायात को और तमाम तर आयात बैयनात को और मुफस्सिरीन की आरा को जमा करें और फिर मुतालिया करें, और इंशाअल्लाह इस तरह अगर आप करेंगे तो आप फितने से बच जाएंगे। मसला हदीस किरतास ही लगा लिया जाए। अब इसमें जो रवाफिज एतराज करते थे, वो महज इसलिए कि एक वाकया हुआ, चंद एक रवायात पढ़ ली और अपनी तरफ से मफरूज़े घड़ के हजरत सैयदना फारूक आजम पे जुबान तान दराज करने लगे। मैं इंशाल्लाह इस पूरे एक वाकया के ऊपर भी मुफस्सल गुफ्तगू करूंगा, रिकॉर्ड करवाऊंगा, वो तमाम तर रवायात आपके सामने लाऊंगा और फिर फैसला आप पे छोड़ूंगा। आप खुद फैसला कीजिए कि वाकया क्या है, हकीकत क्या है और बना के क्या पेश किया जा रहा है। इसी तरह बाग़े फदक है, इसी तरह विरासत अंबिया का मसला है। तो पहला उसूल यह है कि जब किसी मजमून पे कलाम करना हो, उसके मुतालिक जितनी आयात और जितनी रवायात है सबको इकट्ठा कर लें, फिर कोई नजरिया कायम करें। मुखालिफीन इस्लाम, खा वो मुल्हिदीन हो या मुस्तशरिकीन, राफजी हो या नासवी, खारजी हो या मुतसव्विफा, बनावटी सूफी, मिर्जाई हो या मुनकिरीन हदीस, अलगरज कोई भी ग्रोह हो, कोई भी फिरका हो, कोई भी जमात हो, वो महज चंद आयात व चंद अहादीस को लेकर अपने मजहब की बुनियाद खड़ी कर देता है। खुद तो वो गुमराह होता ही है, आगे उम्मत मुस्लिमा के कसीर अफराद को वो गुमराह करने का बाइस बन जाता है। वो क्या, आधी अधूरी रवायात को ले लेना, बाज हिस्से को मान लेना और बाज की तरफ सरफे नजर कर देना। ये आदत कि चंद एक रवायात को ले लिया और उसी मजमून की बाकी रवायात को छोड़कर नतीजा ना निकाला,
یا ایک قرآن کی آیت کو لے لیا, قرآن کی دوسری آیت کی طرف اسی مضمون کے حوالے سے جو آیت ہے ادھر نہ دیکھا اور نتیجہ اخذ کر لیا. یہ فطرت, یہ روش یہودیوں کی تھی, جس کو اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ میں بیان کیا آیت نمبر 85 کے اندر. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کیا یہودیوں تم کتاب کے کچھ حصے کو مانتے ہو اور کچھ حصے کا انکار کر دیتے ہو؟ کیونکہ کچھ تعلیمات تورات کے اندر تھی جن کو وہ فالو کر رہے تھے, اتباع کر رہے تھے, چل رہے تھے, اور کچھ آیات بینات اور احکام ایسے تھے کہ جن کو وہ پس پشت ڈال رہے تھے, نہیں مان رہے تھے, عمل بھی نہیں کر رہے تھے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا ایک ہی کتاب, اس پوری کتاب کو میں نے نازل کیا, لیکن کچھ حصے کو مانتے ہو اور کچھ کا انکار کرتے ہو. اب یہی روش کچھ حصے کو ماننا اور کچھ کا انکار کرنا آج تمام تر فرقوں کے اندر پائی جاتی ہے سوائے اہل سنت و جماعت کے. اور یہ میں پوری دیانت و ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, علی وجہ البصیرہ کہہ رہا ہوں, یہ یہودیانہ فطرت جب تک یہ باطل فرقہ نہ چلائے ان کا کام نہیں چلتا, ان کی روٹی نہیں چلتی, ان کی عزتیں نہیں چلتی. لیکن 4 دن کی چاندنی ہے, پھر اندھیری رات ہے. اس اسلام کی بقا کا ذمہ خدا نے لیا ہے. هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. مشرک اگرچہ ناپسند کریں لیکن اس پاک پروردگار عالم نے کہا وہی ہے جس نے اپنے رسول کو حق کے ساتھ بھیجا اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اس دین اسلام کو تمام ادیان عالم کے اوپر غالب کر دے, اور انشاءاللہ یہ دین غالب ہو کے رہے گا. یہ یہودیانہ فطرت تھی. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کچھ حصے کو ماننا اور کچھ کا انکار کر دینا. اور اللہ رب العالمین نے اس فطرت پہ چلنے والوں کے بارے میں کیا کہا فرمایا اسی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 85 کے اندر, فما جزاء من یفعل ذلک منکم الا خزی فی الحیات الدنیا. فرمایا تم میں سے جو یہ فعل کرتا ہے کہ کچھ حصے کو مانے اور کچھ کو نہ مانے, جو یہ فعل اختیار کرتا ہے, اپنے مطلب کی آیات اور روایات لے لی اور آگے پھر اپنا دماغ لڑا کے کچھ کا کچھ بنا دیا, ہی کو شی کر دیا, شی کو ہی کر دیا, مجنوں کو لیلا بنا دیا, لیلا کو مجنوں بنا دیا. فرمایا ایسوں کی جزا اور سزا کیا ہے؟ الا خزی فی الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی میں بھی رسوائی ہے, ذلت ہے. کہ جب علماء ربانیین ان کی ان بکواسیات کو کھول دیں گے کہ اصل حقیقت کیا ہے, تو مناظروں میں اور مکاشفوں میں ان کی ذلت دیکھنے والی ہوتی ہے, ان کی دوڑ لگتی ہے. کہ جب واقعہ اصل حقیقت کھلتا ہے اور ایسوں کو جب اپنی ذلت نظر آتی ہے تو اگلے ان کی آواز کو میوٹ کر دیتے ہیں چینل پہ, یا اوچھے ہتھ کنڈوں میں آ جاتے ہیں. اچھا یہ بھی بات سن لیں کہ ہر باطل سے مناظرہ کرنے والا بھی حق پہ نہیں ہوتا. اگر اگلا شاتم صحابہ ہے تو ضروری نہیں کہ مناظرہ کرنے والا محبت صحابہ کی آڑ میں جو آیا یہ شاتم اہل بیت نہ ہو. دو تہذیبوں کا بھی ٹکراؤ ہو جاتا ہے, دو نظریات کا ٹکراؤ ہوتا ہے. اگر ایک صحابہ کا منکر ہے تو دوسرا اٹھ کے جو مناظرہ کر رہا ہے وہ اہل بیت کا منکر ہوتا ہے, اور اس کی زبان سے جو آتا ہے پھر وہ بکتا چلا جاتا ہے. رافضی نے اعتراض کیا حضرت ابوبکر اور حضرت عمر پر, تو یہ مد مقابل اعتراض اور گالی بکے گا حضرت مولا علی شیر خدا پہ. میں انشاءاللہ آگے جا کے اس کو ڈسکس کروں گا کہ فتنہ سے بچنے کا دوسرا اصول کیا ہے, پھر تیسرا اصول کیا ہے, بچنا کیسے ہے, اپنے ایمان کی متاع بچانی کیسے ہے, اپنے ایمان کی حفاظت کیسے کرنی ہے. لیکن ایسے لوگ الا خزی فی الحیات الدنیا, وہ بھی چھپا رہے ہوتے ہیں, یہ بھی چھپا رہے ہوتے ہیں. اپنے انہوں نے گھر بنائے ہیں جن کے اندر وہ رہتے ہیں اور باہر والا انہیں پسند نہیں ہوتا. اب ہوتا کیا ہے, اللہ فرماتے جو ایسا کام کرے کہ کچھ چھپائے اور کچھ ظاہر کر دے, کچھ مانے اور کچھ نہ مانے, فرمایا وہ دنیا کی زندگی میں رسوائی ہے اس کے کھاتے میں, اور فرمایا رسوائی ہے, وہ رسوا ہو جاتا ہے, اس کی یہ سزا ہے. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ, اور قیامت کے دن وہ سخت عذاب کی طرف پلٹائے جائیں گے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کر رہے ہو, کرتوت کر رہے ہو لوگوں, یہ ایمان ببعض الکتاب کفر ببعض الکتاب, یہ جو کام ہو رہا ہے کہ کچھ حصے کو ماننا قرآن کے اور کچھ حصے کا انکار کر دینا, اللہ تمہارے ان کرتوتوں سے غافل نہیں ہے. اور آگے کیا کہا, اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا بالآخرہ, یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کے چند ٹکوں کی خاطر اپنی آخرت کو بیچ ڈالا. تو ان کے چینل کا کام چلتا رہے, واہ چلتی رہے, ڈالر آتے رہیں, یہ حق چھپانے والے, فلا یخفف عنہم العذاب, ان کے عذاب میں کوئی تخفیف نہیں کی جائے گی, کوئی تخفیف نہیں کی جائے, کیونکہ تخفیف ہوتی ہے بے استغفار مسلمین کی وجہ سے. تو بے استغفار المسلمین کی وجہ سے تخفیف ہوتی ہے. کسی مومن کی استغفار بھی انہیں فائدہ نہیں دے گی, کسی شفیع کی شفاعت انہیں فائدہ نہیں دے گی. ولا هم ينصرون, اور نہ قیامت کے دن یہ مدد کیے جائیں گے.
ان کا کوئی مددگار اس وقت نہیں ہوگا، کوئی ان کی سفارش کرنے والا نہیں ہوگا، کوئی ان کا قیامت کے دن حمایتی نہیں ہوگا۔ ایسے لوگوں کا کہ جو حق کی بات چھپا دیتے ہیں، کچھ ظاہر کرتے ہیں، کچھ چھپا دیتے ہیں، کتاب کے کچھ حصے کو مان لیں، کچھ کا انکار کر دیں، روایات میں سے کچھ کو ظاہر کر دیں اور جو حقیقت حال ہے اسے چھپا ڈالیں۔ دونوں قسم کی آیات کو لے کے نتیجہ جو اخذ نہ کریں، کچھ حصے کو مانے قرآن کے اور کچھ کو نہ مانے۔ فرمایا ایسے لوگوں کی سزا یہ ہے کہ قیامت کے دن انہیں کوئی شفیع نہیں ملے گا، نہ اہل بیت ان کے شفیع ہوں گے، نہ صحابہ شفیع ہوں گے، نہ انبیاء شفیع ہوں گے، نہ اولیاء ہوں گے، نہ علماء ہوں گے، نہ حافظ ہوں گے، نہ کعبہ ہوگا، نہ حجر اسود ہوگا، نہ قرآن ہوگا، نہ رمضان ہوگا، کوئی ان کا شفیع نہیں ہوگا۔ تو یہ ہے ان کی سزا جو کتاب کے کچھ حصے کو چھپائیں اور کچھ کو ظاہر کریں۔ میں اس کی کچھ مثالیں آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ اس وقت جتنے فتنے ہیں، ہر فتنہ قرآن مجید فرقان حمید سے اپنے مطلب کی آیت کو نکال کر آگے شو کر دیتا ہے اور اسی قسم کی دوسری روایت کو چھپا دیتا ہے۔ اس کی چند مثالیں سن لیں۔ جس طرح آج کل کے فتنہ ہے جو اللہ کے سوا کسی کو مددگار نہیں سمجھتا، تو وہ قرآن مجید فرقان حمید سے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 107 کی تلاوت کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ فرماتا ہے وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، کہ تو اللہ کے سوا کوئی تمہارا ولی نہیں ہے، تمہارا کوئی مددگار نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اس آیت سے پتہ چلا اللہ کے علاوہ کوئی ولی نہیں اور اللہ کے علاوہ کوئی مددگار نہیں۔ تو جب کوئی مددگار ہے ہی نہیں تو ہم ولیوں کو کس طرح مددگار سمجھے، انبیاء کو کس طرح مددگار سمجھے، صحابہ کو کس طرح مددگار سمجھے، اہل البیت کو کس طرح مددگار سمجھے، مولا علی کو مولا کیوں جانے؟ وہ انکار کر دیتے ہیں۔ ہم انہیں جناب والا ولی کیوں سمجھیں، انہیں مددگار کیوں سمجھیں، ان کو حاجت روا کیوں مانیں، ان کو مشکل کشا کیوں مانیں؟ وہ ایک قسم کی آیتیں پڑھ پڑھ کے امت کے جتنے بھی نوجوان ان کے دماغ خراب کر دیتا ہے۔ جہاں انکار کی آیات بھی ہیں وہاں اقرار کی آیتیں بھی ہیں، اور ان کی تطبیق دینا شرط ہوتی ہے۔ تطبیق دو دونوں آیات کے اندر کہ نہ اس کا انکار ہو نہ اس کا انکار ہو، دونوں کو ماننا ایمان ہے۔ ایک کو ماننا دوسرے کو چھوڑ دینا یہ بھی کفر ہے، دوسرے کو ماننا پہلے کو چھوڑ دینا یہ بھی کفر ہے۔ اب اللہ کیا فرماتا ہے دوسری جگہ؟ اب یہ تو آیت تھی کہ کوئی ولی اور تمہارا مددگار نہیں ہے، لیکن سورۃ المائدہ آیت نمبر 55 میں فرمایا 55 کے اندر، جبکہ سورۃ المائدہ آیت نمبر 55 کے اندر اللہ ارشاد فرماتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، کہ بے شک اللہ بھی تمہارا ولی ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی تمہارے ولی ہیں، اور ہر وہ صاحب ایمان جو نماز قائم کرے اور زکوٰۃ ادا کرے حالت رکوع کے اندر، وہ صاحب ایمان بھی تمہارا ولی ہے۔ اب ایک آیت میں کہا کہ اللہ کے سوا کوئی ولی نہیں، اور دوسری میں فرمایا اللہ بھی ولی، رسول بھی ولی، اہل ایمان بھی ولی۔ اب ان دونوں آیات میں تطبیق کیا ہوگی؟ تطبیق یہ ہے میرے بیٹو، حقیقی مددگار اللہ ہے، اللہ کے سوا کائنات پوری میں کوئی حقیقی مددگار نہیں ہے۔ یہ انکار ہو رہا ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 107 میں، کوئی حقیقی مددگار نہیں ہے تمہارا۔ ہاں اللہ کے بنانے سے اس کا نبی بھی مددگار ہے اور اہل ایمان بھی مددگار ہے، کیونکہ ان کو مدد دینے والا خدا ہے، ان کو پاور اور قوت دینے والا خدا ہے۔ تو یہ تطبیق ہو گئی۔ اور یہاں وما لکم من دون اللہ میں من دون اللہ کا اطلاق جو ہو رہا ہے وہ بتوں پہ ہو رہا ہے کہ بت تمہارے مددگار نہیں ہے، بت تمہارے جو ہیں وہ ولی نہیں ہے۔ باقی رہا ولی کون؟ وہ اللہ ہے، رسول ہے اور اہل ایمان ہے۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، یہاں بھی اولیاء اللہ کا ذکر کیا۔ تو دو آیات کو جب ملائیں گے، دونوں قسم کی آیات کو، پھر نتیجے پہ پہنچیں گے، پھر آپ تطبیق کریں گے، اور دونوں کو ماننا ایمان ہے، ایک کو ماننا دوسرے کو چھوڑ دینا یہ کفر ہے۔ افتؤمنون ببعض الکتاب، اور اس کی سزا وہ بیان کی، دنیا میں بھی ذلت، قیامت کے دن سخت عذاب میں وہ ڈالا جائے گا، اور اس کا کوئی پرسان حال نہ کوئی شفیع ہوگا نہ کوئی مددگار ہوگا۔ اب اسی طرح ایک اور آیت سن لیں علم غیب کے متعلق۔ اب میں تمام فرقوں کو ڈسکس کر رہا ہوں، ان کی چلاکیوں، مکاریوں، اور ایمان ببعض الکتاب اور کفر ببعض الکتاب کے چند نمونے آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں۔ جس طرح علم الغیب کی کچھ آیات بینات کو لوگ اٹھا لیں گے اور اٹھا کے نتیجہ نکالیں گے کہ غیب اللہ ہی جانتا ہے، اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا، اور ان آیات بینات کو ترک کر دیں گے جن پر انبیاء کے غیب جاننے کا ذکر اللہ نے قرآن میں بیان کیا، چھوڑ دیں گے، اور کثرت اپنی تقریر میں بارہا وہ ایسی کریں گے کہ سننے والا کسے باشد جو سامع ہوگا، جو حاضر ہوگا، جو ان کی مجلس میں اٹھتا بیٹھتا ہے، عوام الناس مولوی تو طویل کر لیں گے، اس کا معنی یہ ہے ہم یوں نہیں کرتے تو وہ نہیں کرتے، لیکن عوام الناس کا عقیدہ بن جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا۔ اور جو علم غیب انبیاء کی بات کرے، اولیاء کی بات کرے،
ایسے سب بندے جہاں وہ مشرک ہیں، بدعتی ہیں اور بے ایمان ہیں، یہ ذہن میں بٹھا دیتے ہیں یہ لوگ۔ اب وہ کس قسم کی آیتیں پڑھیں گے؟ یہ سن لے سورۃ الانعام آیت نمبر 59۔ اللہ فرماتا ہے وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ، اسی کے پاس یعنی اللہ کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں، غیب کی چابیاں ہیں، اس کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا۔ یہ اللہ پاک نے نفی کی۔ ایک اور آیت پڑھیں گے سورہ نمل آیت نمبر 65، قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ، اے محبوب آپ فرما دیں آسمان و زمین میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو غیب کو جانتا ہو۔ نفی کر دی، ٹوٹلی نفی کر دی، الا اللہ، سوائے اللہ کے۔ اب یہاں وہ کہیں گے من فی السماوات میں من انبیاء بھی آ گئے، من سے مراد اولیاء بھی ہیں، من سے مراد صحابہ بھی ہیں، اہل بیت بھی ہیں، تمام کائنات ہے، کوئی نہیں جانتا، نفی کر دیں گے ٹوٹل۔ یہ اس قسم کی آیات پر وہ زور دیں گے، اور دوسری کو وہ دانستہ چھپا دیں گے، بیان نہیں کریں گے۔ اب جبکہ دوسری قسم کی آیات بینات بھی ہیں، اللہ نے انبیاء کے بارے میں فرمایا، اپنے محبوب کے بارے میں فرمایا، سورۃ التکویر آیت نمبر 24 کے اندر فرمایا وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينٍ، فرمایا میرا رسول، میرا محمد صلی اللہ تعالی وسلم غیب بتانے میں کنجوسی نہیں کرتا۔ تو کنجوسی کون نہیں کرتا؟ جس کے پاس ہوتا ہے۔ دولت کی کنجوسی فلاں نہیں کرتا، کیا مطلب اس کے پاس دولت ہے؟ غیب بتانے کی کنجوسی نہیں کرتا، کیا مطلب اس کے پاس علم غیب ہے؟ علم بتانے کی کنجوسی نہیں کرتا، مطلب کیا ہے کہ وہ صاحب علم ہے۔ تفسیر بتانے میں کنجوسی نہیں کرتا، کیا مطلب وہ مفسر ہے۔ حدیث بتانے میں کنجوسی نہیں کرتا، مطلب کیا کہ وہ محدث ہے۔ تو غیب بتانے میں کنجوسی نہیں کرتا، کیا مطلب نکلا؟ مطلب یہ ہے کہ وہ غیب جانتے ہیں۔ اب وہ آیت میں نے جو پہلی 2 آیتیں پڑھی اس میں تو یہ تھا اللہ کے علاوہ کوئی غیب نہیں جانتا، اور ادھر ہے کہ میرا محبوب غیب بتانے میں کنجوسی نہیں کرتا، میرا محبوب بھی غیب جانتا ہے۔ وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُم، یہ سورہ آل عمران آیت نمبر 49۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ ابن مریم، آپ اپنی قوم بنی اسرائیل سے کہہ رہے تھے میں تمہیں وہ بھی بتاتا ہوں جو تم کھا کے آتے ہو، تم نے اپنے گھروں میں جو چیز کھائی میں تمہیں اس کا بھی خبر دوں گا۔ یہ میری نبوت کی دلیل ہے، رسالت کی، کہ میں رب کا سچا رسول ہوں۔ وَرَسُولًا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ، یہ میری نبوت کی صداقت ہے کہ تمہارے پیٹوں کے اندر جو کچھ کھانا جمع ہو رہا ہے، تم نے جو کھا کے آئے ہو میں اس کی بھی خبر دیتا ہوں، اور جو تم گھروں میں چھوڑ کے جتنا آئے ہو میں اس کی بھی خبر تمہیں دیتا ہوں۔ تمہارے گھروں میں کیا ہے، یہ غیب کی خبر ہے جو کون بتا رہے ہیں؟ حضرت عیسیٰ ابن مریم سلام اللہ علیہ۔ اب جو ان آیات کی تلاوت کرے گا اور زور دے گا کہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، وہ علم انبیاء کا منکر ہو جاتا ہے۔ اور جو علم انبیاء کی آیات بینات پہ زور دیتا رہتا ہے اور ان آیات بینات کی طرف نہیں دیکھتا جن پہ اللہ نے اپنے سوا باقیوں کے علم غیب کی نفی کی ہے، اب ان کا عقیدہ کیا بن جاتا ہے کہ نبی جو ہے وہ خود بخود جانتے ہیں غیب، خود اپنے غیب جاننے پہ اختیار رکھتے ہیں۔ تو دونوں قسم کے بیٹوں گمراہ ہیں۔ یہ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے حقیقی جاننے والا خدا ہے، وہ ذاتی طور پہ جانتا ہے، انبیاء عطائی طور پہ جانتے ہیں، اس کا علم لافانی ہے، ان کے علم کی فنا ممکن ہے، وہاں ظہول و نسیان نہیں ہے اللہ کے علم میں، وہ بھولتا نہیں ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک طرف توجہ کرتا ہے تو دوسری طرف اس کی توجہ نہیں رہتی، وہ یک وقت پوری کائنات کی ایک شے کی طرف اس کا علم محیط ہے، گھیرے ہوئے ہے، کوئی ایسی چیز نہیں، کوئی ایسا ذرہ نہیں جو اس کے علم سے خالی ہو، ہمہ وقت اس کی توجہ سارے اشیاء کی طرف ہے۔ اور انبیاء کے علم میں ظہول بھی ممکن، نسیان بھی ممکن کہ وہ بھول جائیں، توجہ نہ رہے، یہ ممکن ہے۔ اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ذہن میں نہ آئے، نسیان ہو جائے، بھول ہو جائے، یہ ممکن ہے۔ یہ وہ ہیں جو علماء متکلمین نے اپنی کتابوں کے اندر لکھے، اعلیٰ حضرت نے لکھے، علماء نے لکھے، بیان کیا، اس کا ذاتی علم ہے، ذاتی طور پر پوری کائنات میں من فی السماوات والارض الغیب، کوئی بندہ ذاتی طور پر نہیں جانتا کہ غیب کیا ہے، ذاتی طور پر یہ اس کی نفی ہو رہی ہے۔ عطائی طور پر انبیاء بھی جانتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام خبر دے رہے ہیں، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم خبر دے رہے ہیں۔ اب اس کی تطبیق کو بھی اللہ نے قرآن میں خود بیان کر دیا کہ میں بھی جانتا ہوں، میرے انبیاء بھی جانتے ہیں، لیکن کس اعتبار سے؟ فرمایا عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول، یہ سورۃ الجن آیت نمبر 26 اور 27 ہے۔ فرمایا غیب کا جاننے والا یعنی اللہ اپنے غیب کو کسی ایک پر بھی ظاہر نہیں کرتا، الا من ارتضی من رسول، سوائے اس کے جس کو وہ رسولوں میں سے پسند کر لے، اور جس کو رسولوں میں سے پسند کر لے اسے اپنے غیب پر اطلاع دے دیتا ہے، ظاہر کر دیتا ہے۔
तो पता क्या चला, हकीकी इल्म अल्लाह के पास है, अंबिया के पास अताई है। तो जब आप जाती और अताई का फर्क करेंगे तो दोनों किस्म की आयात पर आपका ईमान पुख्ता होगा, मजबूत होगा और ईमान और यकीन होगा। और जब आप जाती और अताई का फर्क नहीं करेंगे तो फिर या तो अंबिया के मुतल्लिक इल्म गैब का अकीदा रखते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन की उन आयात बय्यिनात की तरफ आपका कामिल ईमान नहीं होगा, और अल्लाह के इल्म गैब की आयात की बार बार तिलावत करना और अंबिया किराम के इल्म की आयात की तिलावत न करना, या आप इस फितने में पड़ जाएंगे कि अल्लाह के सिवा कोई गैब नहीं जानता, हर किस्म के गैब की आप नफी कर देंगे और यह कुफ्र होगा। सूरत आल इमरान में भी आयत नंबर 189 के अंदर अल्लाह ने फरमाया, वमा कान अल्लाहु लियुतलिअकुम अलल गैबि वलाकिन्नल्लाह यज्तबी मिन रुसुलिही मन यशा। और अल्लाह की ये शान नहीं है कि हम लोगों तुम्हें अल्लाह गैब की खबर दे, तुम्हें गैब पर इत्तला दे दे, लेकिन वो अपने रसूलों में से जिसे चाहता है उसे गैब पर मुत्तले कर देता है। तो क्या पता चला कि जाती इल्म गैब अल्लाह के पास है, इनके पास इत्तलाई अलल गैब है, इनके पास इजहार अलल गैब है। ये इत्तला से इल्म जानते हैं, ये इजहार अल्लाह इन पर जाहिर करता है तो ये इल्म जानते हैं, ये अल्लाह इन पे खबरें वाज़ेह कर देता है तो ये जानते हैं, और वो वही के जरिए होता है। तो बताना मकसूद ये था, जब तमाम तर आयात बय्यिनात को आप पढ़ेंगे तो आप फितने से बचेंगे, लेकिन कुछ आयतों को पढ़ें और कुछ को छोड़ देने से आप फितरों में मुबतला हो जाएंगे। या इसी तरह मिन दुनिल्लाह की जो आयात हैं उनको लोग अंबिया और औलिया पर फिट करते हुए ये कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरतुल हज की आयत नंबर 73 का जिक्र करेंगे कि या अय्युहन्नासु दुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहु इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दुनिल्लाहि लन यख्लुकू ज़ुबाबन वलव इज्तमऊ लहु व इन यसलुबहुमुज़ ज़ुबाबु शय्यन ला यस्तनकिज़ूहु मिनहु दौफत तालिब वल मतलूब। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि लोगों एक मिसाल सुनो, एक मिसाल बयान की जाती है, उसको सुनो कि बेशक वो लोग जो अल्लाह के सिवा किसी को पुकारते हैं, लन यख्लुकू ज़ुबाबन, वो मक्खी भी नहीं हरगिज बना सकते जिनको तुम पुकारते हो। अब यहां रुक के ये खवारिज क्या करेंगे, इसको फिट करेंगे अंबिया और औलिया पर कि तुम या मोहम्मद कहते हो, या रसूल अल्लाह कहते हो, या अली कहते हो, या अब्दुल कादर जीलानी कहते हो, या अब्बास गाजी अब्बास का नारा लगाते हो, यानी जिनको तुम पुकारते हो ये तो मक्खी भी नहीं बना सकते। वलव इज्तमऊ लहु, अगर ये सारे जमा हो जाएं, व इन यसलुबहुमुज़ ज़ुबाबु शय्या, अगर इससे तो मक्खी भी कोई चीज छीन के ले जाए, ला यस्तनकिज़ूहु मिनहु, वो उससे वापस भी नहीं ले सकते। दौफत तालिब वल मतलूब, मांगने वाला भी कमजोर है, देने वाला भी कमजोर है जिससे मांगा जा रहा है। तो ये फिट करके औलिया अंबिया और तमाम खासाने इलाहिया पर, महबूबान इलाहिया के ऊपर फिट कर देंगे। अब जब इस किस्म की आयात को वो बार बार पढ़ेंगे, अवामुन नास का जहन दूसरी आयात की तरफ नहीं जाएगा जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अंबिया के और औलिया के इख्तियारात को बयान किया। जब वो इन्हीं आयात की बार बार तिलावत करेंगे तो अवामुन नास की अक्सरियत उन आयात की मुनकिर हो जाएगी, उन मुजज़ात की, उन करामात की जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने अंबिया को अता फरमाए। मसलन अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह स्वाद आयत नंबर 36-39 में इरशाद फरमाता है, क़ाला, हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया अल्लाह की बारगाह में, रब्बिग़फ़िरली वहबली मुल्कन ला यंबग़ी लिअहदिन मिन बादी, ए अल्लाह मुझे बख्श दे और मुझे ऐसा मुल्क अता कर, मुझे मुल्क अता कर, मेरे बाद किसी को भी वो अता न करना। इन्नका अंतल वहाब, बेशक तू देने वाला है। फसख्खरना लहु अर्रीह तजरी बिअम्रिही रुखान हैसु असाबा, बस ये फा ताकीब बिला ताखीर है, बस हमने मुसख्खर कर दिया हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कंट्रोल में कर दी हवा जो उनके हुक्म से चलती थी, तजरी बिअम्रिही, जो सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म में चलती थी। अब पिछली आयत क्या थी, उसको फिट किस पे किया, अंबिया और औलिया पे, वो कुछ नहीं कर सकते, कमजोर है, दौफत तालिब वल मतलूब। और यहां अल्लाह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाता है कि तजरी बिअम्रिही, हवा उनके कंट्रोल में थी, जैसे चाहते थे वैसे चलती थी। रुखान, नरम नरम, हैसु असाबा, वो जहां चाहता था वो हिंदुस्तान की तरफ हवा को चलने का हुक्म देते, हवा हिंदुस्तान की तरफ उनके तख्त को उड़ा के लाती। वो अफ्रीका की तरफ जाना चाहते, हवा अफ्रीका ले जाती, यूरोप जाना चाहते यूरोप ले जाती, यमन जाना चाहते यमन ले जाती, अरब जाना चाहते अरब ले जाती, ईरान जाना चाहते ईरान ले जाती, चाइना जाना चाहते, यानी पूरी दुनिया में उनका कंट्रोल था। वो जहां चाहते थे हवा उनके आर्डर पे, तेज तेज, आहिस्ता आहिस्ता, जैसे वो चाहते थे हवा उनके कंट्रोल पे थी, हवा वैसे करती थी। अब जिसने सूरतुल हज की आयत नंबर 73 बार बार कोड किया, दौफत तालिब वल मतलूब,
तालिब भी कमजोर, मतलूब भी कमजोर, और फिट किस पर की कि मतलूब अंबिया हैं, मतलूब औलिया हैं, ये कमजोर हैं। और अल्लाह तो अंबिया और औलिया के बारे में फरमाता है, हज़रत सुलेमान के बारे में, ताजरीबी अमरे ही, अल्लाह ने उनके कंट्रोल में कर दी थी हवा। वश्शयातीन कुल्ला बन्नाइन, और हर किस्म के शयातीन, जिन्नात, बड़े बड़े देव, कदावर जिन्नात उनके कंट्रोल में थे। कुल्ला बन्नाइन, मजदूर, हर किस्म के मजदूर, इमारतें बनाने वाले, कोठियां बनाने वाले, कारखाने बनाने वाले, किले बनाने वाले, दीवारें खड़ी करने वाले, हर किस्म के शयातीन उनके कंट्रोल में थे। हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम के वो जैसे चाहते उनको हुक्म देते। वह गव्वास, और हर किस्म के गोताखोर जिन्नात भी उनके कंट्रोल में थे, जो गोते लगा के समंदर के मोती और हीरे जवाहरात निकाल के हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास ले आया करते। वह आखरीन मुकर्रबीना फिल अस्फाद, और सगलों में जकड़े हुए इसके अलावा भी दूसरे जिन्नात भी उनके कंट्रोल में थे। यानी पूरी दुनिया के जिन्नात हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम के कंट्रोल में थे, खा वो मजदूर हों या ना हो, खा वो गोताखोर हों या ना हो, हर किस्म का जिन उनके कंट्रोल में था। अब जिन्होंने सूरह हज की आयत नंबर 73 का बार बार मुतालिया करना है और अवामुन नास के ज़हनों में बिठाना है कि दावत तालिब वल मतलूब, और इससे मुराद उन्होंने अंबिया और औलिया को लेना है, जबकि इससे मुराद बुत हैं, इससे मुराद असनाम बातिला हैं, माबूदाने बातिला हैं, जिनको ये खारजी कोड करते हैं। लेकिन दूसरी अंबिया और औलिया के इख्तियारात वाली आयात का यकसर जिक्र न करना और अवामुन नास को उनका मुनकर बना देना, ये ईमान नहीं है, ये सरासर कुफ्र है। ये ईमान बिबादिल किताब है, व तकफुरून बिबादिल किताब है। और अल्लाह ने फरमाया हर किस्म के जिन हमने उनके कंट्रोल में किए, हवा उनके कंट्रोल में कर दी। हादा अताओना, अब तत्बीक दी जा रही है। अब कोई कहे कि पहली आयत में जो था कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं कर सकता, दे ही कोई नहीं सकता, वो कमजोर हैं, और दूसरी में कहा वो इतने ताकतवर हैं, तो अल्लाह ने अब तत्बीक कर दी। बात यह है हकीकी तौर पर इख्तियार अल्लाह के पास है, जाती अल्लाह के पास है, लाफानी अल्लाह के पास है, लामहदूद अल्लाह के पास है, कदीम इख्तियार अल्लाह के पास है। उसका इख्तियार ना खत्म होने वाला ना खत्म होगा, जब से वो है तब से उसके पास ये अमरे कुन की चाबियां हैं, वो इख्तियार रखता है। और ये जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास इख्तियार था, हादा अताओना, ये हमारी अता है। इसी से अहले सुन्नत जाती और अताई का फर्क करते हैं कि अल्लाह के पास जाती इख्तियार, अंबिया के पास अताई इख्तियार है। फरमाया ये हमारी अता थी, ये हादा अताओना, ये हमारी अता है। फामनुन औ अमसिक बगैर हिसाब, ये ऐसी अता थी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर कि फरमाया कि ए सुलेमान फामनुन, पस एहसान कर, यानी हमारी इस अता से भी आगे देना चाहे तो दे दे, बांटना चाहे तो बांट दे, अपने सहाबा को बांट दे, अपने दरबारियों को बांट दे। इसलिए औलिया की करामत दरअसल उसके नबी का मोजज़ा होता है। हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबारी ने कहा था, काल अल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब अना आतीका बिही क़ब्ला अन यरतद्दा इलैका तरफ़ुक, क्या हजरत आप आंख झपके, आपकी आंख झपकने से पहले मैं मलका सबा अल बल्कीस का जो तख्त है वो यमन से उठा के आपके दरबार बैतुल मक़दस में यरूशलेम में मैं लाता हूं, और वो ले आया। ये सूरतुल नमल की आयत नंबर 39 है। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने मानने वालों पर एहसान किए, उनको भी इख्तियारात अता किए, लेकिन ये इख्तियार क्या है? ये नबी की अता है, और नबी किसकी अता से अता कर रहा था? वो खुदा की अता से अता कर रहा था। फामनुन पे अमल कर रहे थे हजरत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम, और वो आम से रोक ले, ना किसी को दे, देने का भी इख्तियार तुझे है, ना देने का भी इख्तियार तुझे है, बगैर हिसाब, बिला हिसाब, कोई हिसाब किताब नहीं। तो जिस पे चाहे एहसान कर, जिस पे चाहे न कर, जिसको चाहे दे दे, जिसको चाहे न दे। अब जो इन आयात बय्यिनात की तिलावत करेगा और उन आयात बय्यिनात को भी पेश नजर रखेगा जिसमें इख्तियारात की नफी है मखलूक के लिए, और उन इख्तियारात को, उन आयात बय्यिनात को भी पढ़ेगा जिनमें मखलूक की इख्तियारात की इस्बात है, तो दोनों को मिला के वो नतीजा निकालेगा कि यहां बात जाती और अताई की हो रही है कि जाती इख्तियार अल्लाह के पास है, अताई इख्तियार अल्लाह के देने से अंबिया के पास है। अंबिया के पास जाती एक जर्रे का भी इख्तियार नहीं है। व रसूलन इला बनी इसराइल, एक और आयत भी सुन ले कि अल्लाह ने अपने अंबिया को इख्तियारात दिए। हजरत सैयदना ईसा इब्न मरियम के बारे में फरमाया, वो बनी इसराइल की तरफ रसूल आए, उन्होंने कहा अन्नी कज्जतुकुम बिआयतिन मिन रब्बिकुम, ऐ कौम बनी इसराइल, मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से कुछ निशानियां लाया हूं। मेरे रसूल होने की ये निशानियां कि अन्नी अखलुकु लकुम मिन अत्तीनी कहायतित तैर फअनफुखु फीहि फयकूनु तैरन बिइज़्निल्लाह, कि मैं मिट्टी से तुम्हारे लिए एक
मूरत बनाऊंगा परिंदे की एक मूरत, फअनफुखु फीहे, पर उसमें मैं फूंक मारूंगा, बस वो अल्लाह के इज़्न से परिंदा हो जाएगा। भला किसी की फूकों पे ये असर है कि फूक मारे और जिंदा हो जाए? अल्लाह ने उन्हें इज़्न दिया, उनको ये ताकत दी कि वो फूक मारते थे और परिंदा बन जाता था। ये अल्लाह की अता से था। वह उबरियुल अकमहा, और मैं अकमा यानी जो मादर जाद नाबीने हैं उनको भी ठीक कर देता हूं, वल अबरसा, और कोड़ जदा बंदों को भी ठीक कर देता हूं, वह ओहियल मौता, और मुर्दों को भी जिंदा कर देता हूं, बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के इज़्न से। तो मालूम क्या हुआ कि अंबिया के पास भी इख्तियार हैं बेइज़्न इलाही, अंबिया के पास इख्तियार हैं अताए इलाही, और जिन पर इख्तियारात की नफी की गई है वो है जाती, और जिन पर इस्बात किया गया है वो है अताई। नतीजा क्या निकला? अल्लाह के पास इख्तियार जाती है, अंबिया के पास इख्तियार अताई है। जो जाती आयात बय्यिनात जिनमें जाती इख्तियारात का जिक्र किया, बार बार तिलावत करे और पढ़ पढ़ के अपने मजलिसों में सुनाए, और दूसरे इख्तियारात का जिक्र तक भी ना करे, वो अवामुन नास को लाशऊरी तौर पर अफतुमिनून बिबादिल किताब व तकफुरून बिबादिल किताब का शिकार कर रहा है, उन्हें कुरान के कुछ हिस्से का मुनकर बना रहा है। और ऐसों की सजा दुनिया में भी जिल्लत, क़यामत के दिन भी शदीद तरीन अज़ाब में, और फिर उनका ना कोई शफी होगा, ना कोई मददगार, ना कोई सिफारिश करने वाला। इसी तरह एक और आयत भी सुन लें शफाअत के मुतल्लिक। अब लोग एक तरह का मजलिस में एक तरह की आयत पढ़ते जाएंगे, दूसरी किस्म की नहीं पढ़ेंगे। ये तो मैं खास फिगर बता रहा हूं ना एक ग्रोह का, ऐसे ही है एक खास तबका है जो कुरान मजीद फुरकान हमीद की हर आयत से जहां लफ्ज मन आया, मा आया, जो शख्स अल्लाह दी, वो शख्स जो अगर उसमें मदा निकल रही है तो उसमें मौला अली का नाम ले लेंगे, किससे मुराद मौला अली है। अगर मुजम्मत निकल रही है तो कह देंगे इससे मुराद अबू बकर है, उमर है, उस्मान है, फला है। शैतान का नाम आएगा तो मुराद लेंगे अबू बकर, उमर, उस्मान है। ये खास ग्रोह है, हेरा फेरियां कुरान में करेंगे। हर बातिल ग्रोह जब तक हेरा फेरी ना करे उनका चूरन नहीं बिकता, और वो अपना चूरन बेचने के लिए कुरान में हेर फेर करते हैं। कईयों ने पूरी पूरी किताबें लिखी हैं कि ये आयत हज़रत मौला अली की शान में नाज़िल हुई, ये आयत। मैं इंशाल्लाह उस पर भी अलग रिकॉर्ड करवाऊंगा, उस पर भी मैं पूरा मजमून रिकॉर्ड करवाऊंगा कि अगर उन आयात बय्यिनात को मौला अली के लिए माना जाए कि ये मौला अली के लिए नाजिल हुई, शदीद तरीन गुस्ताखी है, सिर्फ तर्जुमा पढ़ के पता चल जाता है। हर ग्रोह हेरा फेरी करेगा, अपने मतलब की बात कुरान में दाखिल करने की कोशिश करता है। अब शफाअत के मुतालिक भी सुन ले, जो शफाअत का इनकार करने वाले हैं कसरत के साथ, वो ऐसी आयात बय्यिनात को पढ़ेंगे कि अवामुन नास के ज़हन में बैठ जाएगा क़यामत के दिन तो नबी वली भी कांप रहे होंगे, कोई किसी किस्म का पुरसान हाल उनका नहीं होगा। वो आयत पढ़ेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 48। अल्लाह फरमाता वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैय्या वला युक़बलु मिनहा शफ़ाअतुन वला युख़ज़ु मिनहा अदलुन वला हुम युनसरून। वो इसकी तिलावत करेंगे कि डरो उस दिन से जब कोई जान किसी जान के काम ना आएगी, और ना शफाअत किसी की कबूल की जाएगी, और ना किसी से मुआवजा लिया जाएगा, और ना ही मदद किए जाएंगे क़यामत के दिन कोई लोग। इन आयात बय्यिनात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शफाअत के मुतल्लिक, बदले के मुतल्लिक, और मुआवजा के मुतल्लिक, और नुसरत के मुतल्लिक बात की। लेकिन यह बात काफिरों की हो रही है। यहां नफ्सुन अन नफ्सिन, जो दूसरा नफ्स है, इससे मुराद काफिर है। तमाम मुफस्सिरीन का ये इजमा है कि इससे मुराद काफिर है, कि डरो उस दिन से जब किसी नफ्स यानी काफिर के काम कोई बंदा नहीं आएगा, ना शफाअत उसके हक में कबूल की जाएगी, ना उस काफिर से मुआवजा लिया जाएगा, और ना ही वो काफिर मदद किए जाएंगे। लेकिन बस अपनी एक फिगर बनानी है, अपना एक नजरिया बनाना है। अंबिया कुछ नहीं कर सकते, वली कुछ नहीं कर सकते, बस इन आयात बय्यिनात को वो तिलावत करेंगे। जबकि उसी कुरान में एक और जगह भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 79, जिनमें शफाअत के इस बात का जिक्र किया गया कि शफाअत है। और किसकी शफाअत? फरमाया असा अन यबअसक रब्बुका मकामम महमूदा, ऐ मेरे महबूब करीब है कि आपका रब आपको मकाम महमूद पे फाइज फरमाएगा। और बुखारी से लेकर आखिरी हदीस की किताब तक इस आयत की तफसीर में या कलाम में जितनी रवायात आई हैं, वो शिया और सुन्नी तमाम किताबें खंगाल ने हर एक ने लिखा मकाम महमूद से मुराद क्या है? अशफा। यानी महबूब हम आपको शफाअत का मनसब अता करेंगे, आप जिसकी सिफारिश चाहें करें, जिसको बख्शवाना चाहें बख्शवा के जन्नत के अंदर ले जाएं। महबूब जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बयान किया कि मकाम महमूद से मुराद शफाअत है।
اور فرمایا میں سر سجدے میں رکھ دوں گا۔ اللہ رب العالمین فرمائے گا یا محمد ارفع رأسک وسل توتا واشفع تشفع، ابھی پیارے سر اٹھا، سال مانگ، توتا تجھے دیا جائے گا، واشفع شفاعت کر، تیری شفاعت قبول کی جائے گی۔ اب عدم شفاعت کی آیتیں بار بار پڑھنا، جبکہ وہ کن کے حق میں نازل ہوئی؟ کافروں کے، بار بار پڑھنا، بار بار پڑھنا، بار بار پڑھنا، پڑھتے چلے جانا، عوام الناس کا ذہن بنا دینا کہ شفاعت کوئی نہیں ہے، یہ سارے قصے کہانیاں ہیں لوگوں کی کہ بزرگ کام آئیں گے، فلاں کام آئیں گے، فلاں کام آئیں گے، نہ کک کنڈا کچھ کام نہیں آئے گا، اپنے عمل کام آئیں گے۔ جبکہ بخاری شریف کے اندر ایک اور بھی حدیث ہے، اولیاء کاملین، اہل جنت، بعض اہل جنت جنت میں جانے سے انکار کریں گے اور وہ کہیں گے کہ اللہ ہمارے کچھ بھائی تھے، ہمارے ساتھ نماز پڑھتے تھے، روزہ رکھتے تھے، نیک اعمال کرتے تھے، لیکن وہ جہنم میں چلے گئے، جب تک انہیں ساتھ نہ لے جائیں ہم جنت میں نہیں جائیں گے۔ یہ بخاری شریف کی روایت نمبر 7439 نمبر روایت۔ تو اللہ رب العالمین انہیں فرمائے گا اذهبوا فمن وجدتم في قلبه مثقال دینار من ایمان فاخرجوه، جاؤ پھر جہنم کے اندر تمہارے ان بھائیوں، ان دوستوں کو جن کے دلوں میں دینار جتنا بھی ایمان ہے، انہیں جہنم سے پکڑو اور جنت کی طرف لے جاؤ۔ وہ ان کو نکالیں گے، پھر اللہ کی بارگاہ میں سفارش کریں گے، اللہ ہمارے کچھ اور بھائی بھی جہنم میں ہیں، تو اللہ فرمائے گا اذهبوا فمن وجدتم في قلبه مثقال نصف دینار من ایمان فاخرجوه، اب جس کے سینے میں نصف دینار جتنا بھی ایمان ہے انہیں بھی پکڑو اور جہنم سے نکال کے جنت کی طرف لے جاؤ۔ وہ انہیں بھی نکال لیں گے۔ پھر وہ اولیاء کاملین، علماء، اہل جنت کہیں گے اللہ ہمارے ابھی بھی کچھ بھائی ہیں جو جہنم میں باقی ہیں، تو اللہ فرمائے گا اذهبوا فمن وجدتم في قلبه مثقال ذرة من ایمان فاخرجوه، جاؤ پھر جہنم میں جس کے سینے میں ذرے جتنا بھی ایمان ہے اسے پکڑو اور جہنم سے نکال کے جنت کی طرف لے جاؤ۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ اب جو ایک طرح کی آیات کو اور روایات کو پڑھے گا جس میں عدم شفاعت ہے، اور وہ بھی کافروں منافقوں کے لیے، بس پڑھتا جائے، اپنے ذہن میں وہ گمان کر رہا ہے کہ میں نے تو نبی ولی کی نفی کرنی ہے، جبکہ وہ نفی کئی ہزار آیات بینات اور روایات کی وہ نفی کر رہا ہوتا ہے جس میں شفاعت کا اثبات ہے، ایسا یبعثک ربک مقاما محمودا۔ اب اس کی تطبیق کیا ہے؟ اس کی تطبیق کو بھی اللہ نے قرآن میں بیان کیا، سورہ طٰہٰ آیت نمبر 109 میں فرمایا یومئذ لا تنفع الشفاعۃ الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا، اس دن کسی کی شفاعت کام نہیں آئے گی قیامت کے دن، الا مگر اس کی شفاعت کام آئے گی من اذن له الرحمن، جس کو رحمان نے اذن دیا ہوگا، یعنی وہ ایک ایسی ہستی ہے جس کو رحمان نے اذن دیا ہے، ورضی له قولا، اور اس کے قول سے خدا راضی ہو چکا ہے۔ اور وہ کون سی ہستی ہے؟ بالاتفاق اس آیت کی تفسیر میں تمام محدثین مفسرین نے لکھا اس سے مراد ہیں محمد مصطفیٰ جان کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جن سے خدا راضی ہے، جن کے بارے میں رب نے خود کہا والا سوف یعطیک ربک فترضی، اے محبوب ہم تو تجھے اتنا دیں گے، تیرا رب تجھے اتنا دے دے گا کہ تو اپنے رب سے راضی ہو جائے گا۔ جو مقام رضا پہ فائز ہے وہ محبوب مصطفیٰ ہے۔ تو میں نے یہ کچھ آیات بینات میں نے آپ کے سامنے پڑھی، ایک طرح کی آیتیں پڑھنا اور دوسری قسم اسی مضمون سے ملتی دوسری آیتوں کو چھوڑ دینا، یہ ہے ایمان بعد الکتاب اور کفر بعد الکتاب۔ اور جو ایمان بالکتاب اور کفر بالکتاب، قرآن کے کچھ حصے کو مانے اور کچھ کا انکار کرے، وہ جنت میں جانے کا سوچے بھی نہ تو اس کی شفاعت ہو جائے گی، وہ بخشا جائے گا، وہ جنت میں چلا جائے گا، خواہ وہ ساری زندگی حور و قصور کا ذکر کرتا رہے، خواہ وہ ساری زندگی خوف خدا اور قبر اور عذاب قبر اور عذاب قیامت کا ذکر کرتا رہے۔ اللہ فرماتا ہے ایسوں کو ہم جہنم میں پھینکیں گے سخت عذاب کی طرف، اور قیامت کے دن ان کا کوئی مدد کرنے والا بھی نہیں ہوگا، ولا یخفف عنہم العذاب، اور نہ ہی ان کا عذاب ہلکا کیا جائے گا، ان کا عذاب تیز ترک رکھا جائے گا۔ خود بھی گمراہ ہوئے، آگے امت مسلمہ کو بھی گمراہ کر دیا، چند عوض کی خاطر، چند ٹکوں کی خاطر، روپیوں کی خاطر، اور اپنے فرقے کی نام نامی کی خاطر۔ تو یہ ساری باتیں میں نے اس لیے آپ سے کہی، فتنوں سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کسی ایک مضمون پر آپ نے کلام کرنا ہو، خواہ وہ علم غیب ہو، حاضر و ناظر ہو، نورانیت ہو، بشریت ہو، خواہ اس کا تعلق تقلید سے ہو، خوارج سے ہو، نواسب سے ہو، مسئلہ باغ فدق ہو، امامت ہو، خلافت ہو، عظمت صحابہ ہو، مشاجرات ہوں، اہل البیت ہوں، پھر اس مضمون کے متعلق جتنی روایات ہیں، جتنی آیات ہیں، وہ ساری سامنے رکھ کے اس کا مطالعہ کر کے پھر نچوڑ نکالیں۔ تو جب وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہوں گی، آپ نچوڑ نکالیں گے، پھر آپ اصل مقصد تک پہنچنے میں کامیاب ہو سکیں گے، ورنہ پھر گمراہ ہوتے رہیں گے۔
اور یہ ہر کسی کے بس کا روگ نہیں ہے. فاسألوا اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون. اے لوگو تم جن باتوں کو نہیں جانتے پھر ان سے پوچھو جو اہل ذکر ہیں، جو اہل علم ہیں، جو اہل مطالعہ ہیں، پھر ان سے پوچھو، ان کی بارگاہ میں آؤ. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے فتنے سے محفوظ فرمائے. اب میں اس میں کچھ مثالیں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. اب تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، میں انشاءاللہ دوسرا جو ہے وہ ویڈیو بناؤں گا جس کے اندر میں پوری تفصیلات کو بیان کروں گا. مثلا آپ کے سامنے لوگ بیان کریں گے کہ نبی پاک علیہ السلام نے 2 چیزیں چھوڑ کر گئے تو دونوں سے ہدایت لے لو، یعنی اس کے علاوہ کوئی اور چیز چھوڑ کے نہیں گئے تو دوسری سے ہدایت لینے کا تصور ہی پیدا نہیں ہوتا. مثلا قرآن اور اہل بیت، یا کچھ کہیں گے قرآن اور سنت. جبکہ میں نے ان تمام روایات کو تطبیق دی اور نکالا تو مجھے پتا چلا کہ حضور قرآن بھی چھوڑ گئے. یہ مستدرک للحاکم میں ہے. اور سرکار قرآن اور اہل بیت دونوں چھوڑ کے گئے، یہ بھی مسلم مسند احمد میں اور مشکات کے اندر ہے. پھر قرآن اور سنت چھوڑ کے گئے، یہ بات بھی موطا امام مالک اور امام حاکم نے اس کو لکھا. حضور نے شیخین کی اقتداء کا حکم دیا، یہ ترمذی میں ہے. حضور نے پورے خلفائے راشدین کی اقتداء کا حکم دیا، یہ ابو داؤد شریف کے اندر ہے. اسی طرح یہ 5 ہستیاں ہو گئیں. پھر چھٹی کچھ مخصوص نبی پاک علیہ السلام نے صحابہ کی پیروی کا بھی حکم دیا، جن میں عبداللہ ابن مسعود ہیں، حضرت سالم ہیں، ابی بن کعب ہیں، معاذ بن جبل ہیں. 9 ہو گئے. پھر آقا کریم علیہ السلام نے مزید کچھ ہستیوں کے بارے میں فرمایا، جن میں حضرت زید بن ثابت ہیں، حضرت ابو عبیدہ بن الجراح ہیں، حضرت معاذ بن جبل ہیں، ان کا نام لیا. اور حضرت مولا علی شیر خدا کی قضا کو بیان کیا. پھر اسی طرح حضرت ابن مسعود کی سیرت اور حضرت عمار ابن یاسر کی سیرت کا ذکر کیا. پھر نبی پاک علیہ السلام نے تمام صحابہ کے پیچھے چلنے کا حکم دیا، بلکہ فرمایا کہ جس طرح آسمان کی امانت ستاروں سے ہے، اس امت کی امانت جو ہے وہ صحابہ سے ہے. پھر اپنے اہل بیت کو، پوری اہل بیت کو نبی پاک علیہ السلام نے مثل سفینہ نوح کا، یعنی اس تمام روایات سے معلوم ہوا کہ صرف 1-2 ہستیاں چھوڑ کے تاجدار کائنات نہیں گئے. قرآن بھی چھوڑا، اہل بیت بھی چھوڑا، سنت بھی چھوڑی، صحابہ بھی چھوڑے، اور اپنی پوری عطرت کو چھوڑا، اور مخصوص اصحاب کا بھی ذکر کیا. جب ان تمام روایات کو آپ اکٹھا کریں گے پھر آپ نتیجے پہ پہنچیں گے کہ کس کس کی پیروی جو ہے وہ ہدایت کا باعث بنے گی اور کس کی پیروی جو ہے وہ ہدایت کا باعث نہیں بنے گی. اب ہوتا کیا ہے کہ رافضی اہل البیت کی روایات کو مانیں گے، دوسری کو ریجیکٹ کر دیں گے. ناصبی دوسری روایات کو مانیں گے، پہلی کو ریجیکٹ کر لیں گے. اور جس میں فقط قرآن کا ذکر ہے ایسی روایات کو منکرین حدیث لے لیں گے. سر سید احمد خان لے لے گا، اور ایسی روایت کو جناب والا غلام پرویز لے لے گا، اسلم جراج پوری لے لے گا، عبداللہ چکڑالوی لے لے گا، مولوی تمنا امادی لے لے گا، اسی طرح شیخ محمد کراچی والا وہ لے لے گا، جوید احمد غامدی لے لے گا. یہ فتنے برپا ہوتے رہیں گے جس میں اکیلا صرف قرآن کا ذکر کیا گیا کہ میں تمہارے اندر قرآن چھوڑ کے جا رہا ہوں، قرآن سے چمٹ جانا، قرآن کو مضبوطی سے تھام لینا. اب انہوں نے اہل بیت کی روایات کا بھی انکار کر دیا، صحابہ کی بھی کر دیا، سنت کا بھی کر دیا. تو جب کچھ روایت کا مطالعہ آپ کریں گے، اس سے ملتی جلتی تمام روایات کو چھوڑ دیں گے تو ہدایت نہیں پائیں گے، گمراہ ہو جائیں گے. اسی طرح میں یہ بھی ذکر کروں گا کہ کس کس کے بارے میں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جنت کے سردار ہیں. امام حسنین کریمین کو کہا، شیخین کریمین کو بھی کہا، حضرت ابو سفیان بن حارث بن عبد المطلب کو بھی سردار جنت کہا، حضرت امیر حمزہ بن عبد المطلب کو سردار جنت کہا. بلکہ ایک روایت میں فرمایا میں بھی سردار جنت ہوں، حمزہ سردار جنت ہے، علی سردار جنت ہے، جعفر سردار جنت ہے، حسن اور حسین بھی سرداران جنت ہے، مہدی بھی سردار جنت ہے. تو جب ان تمام روایات کو آگے رکھیں گے تو آپ نتیجے پہ پہنچیں گے، تطبیق دیں گے اور اصل حقائق کی طرف جائیں گے. جب ایک قسم کی روایت کو پڑھیں گے باقیوں کو چھوڑیں گے تو یہ آپ ہدایت کی طرف نہیں جا رہے، آپ گمراہی کی طرف جا رہے ہیں. اسی طرح ہوا منی و انا من ہو، جو حضور نے کہا کہ وہ شخص مجھ سے ہے میں اس سے ہوں، یہ کس کس ہستی کے بارے میں کہا؟ آج تک تو آپ نے ذاکروں سے یہ سنا، حضرت امام علی مقام امام حسین کے بارے میں کہا حسین منی و انا من الحسین، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. پھر آگے وہ جناب والا اسی سے کلا بازیاں نکالتے ہوئے اور نتیجے نکالتے ہوئے کہاں سے کہاں تک پہنچ جاتے ہیں. اور ایک ذاکر صاحب کی تو تقریر میں سن رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا حسین مجھ سے ہے یعنی میرا بیٹا ہے، میں حسین سے ہوں یعنی میری بقا کا جو منحصر ہے وہ حسین ہے. اور 60 ہجری تک حسین مصطفیٰ سے تھا اور 60 کے بعد قیامت تک مصطفیٰ حسین سے ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اپنے آپ کو ڈاکٹر بھی کہتے ہیں اور نہ جانے کیا کیا کہتے ہیں. تو یہ ٹائٹل
یعنی وہ مجھ سے ہے، میں اس سے کس کس کو دیا؟ حضرت امام علی مقام امام حسین کو بھی دیا، حضرت مولا حسن کو دیا، حضرت مولا علی کو دیا، حضرت عباس بن عبد المطلب کو دیا، حضرت زید بن حارثہ کو دیا، حضرت ابو امامہ کو دیا۔ یہی ٹائٹل جلیبیب صحابی ہیں ان کو 2 بار دیا۔ قبیلہ بنو اسامہ کو حضور نے کہا، قبیلہ اشعری کو کہا کہ وہ مجھ سے ہے، میں ان سے ہوں۔ اسی طرح کچھ اعمال ایسے ہیں کہ جن کے کرنے پہ آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو یہ عمل کرے گا وہ مجھ سے نہیں ہے۔ یعنی مفہوم مخالف کیا نکلا کہ جو وہ عمل چھوڑ دے گا، ترک کر کے میری سنت کی طرف آئے گا، وہ مجھ سے ہے۔ جس طرح فرمایا نکاح نہ کرنے والا جس نے میری سنت سے منہ موڑا وہ مجھ سے نہیں۔ میں آگے انشاءاللہ وہ ساری روایات لے کر آؤں گا۔ تقدیر کے منکر کے بارے میں کہا کہ وہ مجھ سے نہیں، ملاوٹ کرنے والے کے بارے میں کہا کہ وہ مجھ سے نہیں، سانپ کو اس سبب سے قتل نہ کرنا کہ اس کا جوڑا مجھ سے بدلہ لے گا، فرمایا وہ ہم سے نہیں۔ اسی طرح ماتم کرنے والا ہم سے نہیں، ہماری طرف جو اسلحہ اٹھا کے آئے گا مسلمانوں کو تباہ کرنے کی کوشش کرے وہ ہم سے نہیں۔ فرمایا جس نے تیر اندازی سیکھی لیکن پھر بھول گیا نہ چلائی وہ بھی ہم سے نہیں۔ اسی طرح جو قرآن کو غنا کے ساتھ نہ پڑھے، ترنم کے ساتھ نہ پڑھے وہ ہم میں سے نہیں۔ اسی طرح آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا جو شخص کسی عورت کو اس کے شوہر سے یا غلام کو اس کے مالک سے منحرف کرے، خلاف ابھارے، وہ شخص بھی ہم میں سے نہیں۔ تو پتہ کیا چلا اس کا مفہوم مخالف یہ نکلا کہ جو یہ کام ترک کر دے گا وہ ہم سے ہے، جو ترک نہیں کرے گا وہ ہم سے نہیں ہے۔ تو جب ان تمام روایات کو آگے رکھیں گے تو پھر وہ مطلب نہیں نکلے گا جو رافضی ذاکر نکالتے ہیں 60 ہجری تک تو حسین مصطفیٰ سے تھا، لیکن 60 کے بعد قیامت تک مصطفیٰ حسین سے ہے، پھر ایسے نتیجے نہیں نکلیں گے۔ پھر اس منی کا معنی متعین ہوگا کہ یہ کہنے کا مطلب کیا ہے کہ یہ محاورہ ہے، یہ محبت کا اظہار تھا۔ جب کسی سے اہل عرب محبت کرتے ہیں، محبت کی انتہا کرتے ہیں تو ایسے جملے ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں، یعنی وہ میرے ساتھ ہے میں اس کے ساتھ ہوں، وہ میرا محبوب ہے میں اس کا محبوب ہوں۔ پھر میں یہ بھی کوٹ کرواؤں گا، ریکارڈ آئے گا کہ کس کس کی محبت کو محبوب نے ایمان کہا اور کس کس کے بغض کو اور نفرت کو میرے آقا کریم علیہ السلام نے منافقت سے تعبیر کیا۔ حضرت علی کے بارے میں کہا، حضرت شیخین کے بارے میں کہا، انصار کے بارے میں کہا، عبداللہ ابن مسعود کے بارے میں کہا، تمام صحابہ کے بارے میں کہا، اہل بیت کے بارے میں کہا، اسی طرح تمام بنی ہاشم کے متعلق کہا، اہل عرب کے متعلق کہا۔ پھر آقا کریم علیہ السلام نے سیدہ فاطمہ زہرا کے بارے میں کہا۔ اب جب تمام قسم کی روایات آئیں گی تو پھر پتہ چلے گا کس کی محبت ایمان کا باعث ہے اور کس کا بغض جو ہے وہ کفر اور نفاق کا باعث ہے۔ اب ایک طرح کی روایت کو اٹھا لینا اور اسی پر زور دے کے امت کے اوپر لٹ اٹھانا اور دوسری کو چھپا دینا یہ گمراہی کا سبب ہے، اور قیامت کے دن ایسوں کو نجات نہیں ملے گی۔ نجات اسی صورت میں ہے جب پوری کتاب کو مانا جائے۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو پورے کے پورے اسلام میں آؤ، آدھے آدھے نہ ہو کہ کچھ روایات کو مانو اور کچھ کو نہ مانو، کچھ تو فرامین مصطفیٰ مانو اور کچھ نہ مانو۔ اسی طرح میں یہ بھی بتاؤں گا کہ میرے آقا کریم علیہ السلام نے کس کس کا دفاع کیا۔ حضرت مولا علی کا بھی دفاع کیا، حضرت عباس کا دفاع کیا، حضرت اسامہ بن زید کا دفاع کیا، حضرت سیدنا صدیق اکبر کا دفاع کیا، حضرت ام المومنین سیدہ صدیقہ اسلام کا دفاع کیا، حضرت عبد الرحمن بن عوف کا دفاع کیا، حضرت خالد بن ولید کا دفاع کیا، حضرت سیدۃ النساء علی العالمین مخدومہ کائنات شہزادی سید الانبیاء والمرسلین سلام اللہ علیہ ان کا دفاع کیا۔ آقا کریم علیہ السلام نے عاشق رسول عبداللہ الحمار کا دفاع کیا جب ان کو کوڑے لگ رہے تھے۔ حضرت حاتم بن ابی بلتعہ کا دفاع کیا میرے آقا کریم علیہ السلام نے، یعنی ان سب کا دفاع۔ اب دیکھیں نا، اب دفاع میں فقط اہل بیت کی روایت کو پڑھیں گے، باقی کو چھپا دیں، یہ گمراہی ہے۔ دفاع میں آپ صحابہ کی بارے میں جو حضور نے کہا وہ آپ بیان کرتے رہیں اپنی جلسوں میں، اہل بیت کا نہ کریں تو بھی آپ گمراہ ہیں۔ پورے دین کو ماننا یہ ایمان ہے، پوری روایات امام الناس کے سامنے رکھیں، چھپائیں نہ۔ میں انشاءاللہ اس کا باحوالہ ذکر کروں گا، یہ سارے آگے ریکارڈ آئے گا۔ اہل بیت کون کون ہیں؟ جب اہل بیت کا ذکر ہوتا ہے اس سے مراد ازواج مطہرات بھی ہیں، یہ بھی میں ریکارڈ کراؤں گا۔ تمام ازواج مطہرات، اہل قصا بھی ہیں، چادر تطہیر کے نیچے جن کو لیا گیا۔ ایک ایسا ٹولہ بھی اس دنیا میں ہے جو اہل قصا جن کو چادر کے نیچے لیا گیا ان کے اہل بیت ہونے کا منکر ہے، اور دوسرا ٹولہ اہل بیت ازواج رسول کے اہل بیت ہونے کا منکر ہے۔ حضرت زید بن حارثہ کو میرے آقا نے اہل بیت کہا، حضرت سلمان فارسی کو کہا، اسامہ بن زید کو کہا، تمام بنو ہاشم بنو مطلب کو کہا، اور تمام متقی اہل ایمان کو بھی اہل بیت کہا۔ تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آن دا ریکارڈ آئیں گی، ان کو ایک ایک کر کے میں بیان کروں گا۔
تو خلاصہ کیا نکلا؟ خلاصہ یہ نکلا پورے دین کو ماننا یہ ایمان ہے، آدھے کو ماننا آدھے کو نہ ماننا، کچھ کو چھوڑ دینا کچھ کو مان لینا، سینے سے لگا لینا، کسی کا بارہا پرچار کرتے رہنا اور کسی کا ذکر تک نہ کرنا، یہ کفر اور منافقت ہے، ایمان نہیں ہے، یہ گمراہی کا سبب ہے۔ عوام الناس کو پوری بات بتاؤ۔ میرے آقا کریم علیہ السلام جو پورا دین چھوڑ کے گئے وہ پورا دین ان کے آگے واضح کرو، سمجھاؤ، بتاؤ۔ یہ گمراہی کا سبب تمام فرقے اس لیے بن گئے، تمام جماعتیں اس لیے بن گئی اور اپنی اپنی روٹیاں اس لیے چلا رہی ہیں کہ تمام تر گروہ سوا اہل سنت کے ہر کوئی کسی نہ کسی چیز کو چھپاتا آیا، اور اپنی عوام الناس کو پھر اس کے غلط مطالب بتائے، پھر غلط مفاہیم بتائے، پھر شان ورود غلط بتایا۔ یہ ساری چیزیں جو جناب والا ان سے صرف نظر کرتے رہے، خود بھی گمراہ رہے اور امت کو بھی گمراہ کر دیا۔ اللہ ان گمراہ کرنے والے پیشوایان باطلہ سے میری ساری قوم کو محفوظ فرمائے۔ انشاءاللہ ہر ہفتے ایک مکمل سیریز اس میں چلا کرے گی، جس میں آپ کو مکمل آگاہی ایک ایک روایت کے بارے میں، فدق کے بارے میں، کرتاس کے بارے میں، امامت کے بارے میں۔ اب وہ نہیں ہے کہ کچھ تلاوت کر دیا اور کچھ چھپا دیا، کچھ ادھر سے پڑھ دیا ادھر سے نہ ہم ناصری نہ ہم رافضی، الحمدللہ ہم اہل سنت والجماعہ، ہمارا اڑنا بچھونا جینا مرنا تمام تر اہل سنت و جماعت، اور ہم پکے سنی۔ اللہ اسی سنیت پہ ہمیں زندہ رکھے اور اسی پہ ہمیں خاتمہ نصیب فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔